अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है सबका? खैरियत से हैं? अल्लाह ताला सबको सलामत रखे, सेहत दे। जितनी गर्मी है, जैसा मौसम जा रहा है ना, इसमें तो आप देखेंगे बस ठंडी चीज़ें और ठंडा पानी और ठंडे मशरूबात का इस्तेमाल करें और बस अपनी सेहत के लिए दुआ मांगें और अपना ख्याल रखें। धूप में बहुत ज़्यादा बाहर ना निकलें। मगर ईद का दिन था दूसरा और हमारे घर आए मेहमान, मेरी छोटी सिस्टर, उसके बच्चे। अच्छा, उन्हें बच्चों को किसी को भी ये जो है ना मटन या बीफ पसंद नहीं था और हस्बे मामूल आज फिर हमारे घर बनी बिरयानी मेहमानों के लिए। और इसकी मैंने की जल्दी से तैयारी, मगर आप यकीन माने कि इस कदर गर्मी है कि बस ना। मगर फिर भी आपको पता है कि ईद की रौनक है, ईद की खुशियाँ हैं और मेहमानों की आमद है। कहीं आ रहे हैं, कोई जा रहे हैं, गहमा गहमी है। अल्लाह ताला ये खुशियों के मौके जो है ना, वो हर किसी पे ये दिन अल्लाह ताला खुशियों के लाए और सबको नसीब करे। और इस खुशी के मौका पर दूसरे लोगों का भी ख्याल रखें, जैसा कि कुर्बानी का गोश्त है और कुर्बानी का दिन है और बहुत सारे लोग जो हैं वो इस इंतज़ार में हैं। बहुत सारे लोगों के घर पे अभी जो है चूल्हे नहीं जले होंगे कि कहीं ना कहीं से गोश्त आ जाए तो हम लोग पकाएं और खाएं। इसलिए इस मौका पे आप दूसरों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, अपने बहन भाइयों का ख्याल रखें। आज ये मेरी छोटी बहन है, आई है, हम लोग भी बड़े खुश हैं। ये बहनों के रिश्ते ही कुछ ऐसे होते। मेरी ये एक छोटी सी बहन है, तो ना जब ये नहीं थी मुझे बहुत होता था कि मेरी भी बहन हो। दूसरे लोगों को देखती थी तो अल्लाह ताला ने मुझे भी प्यारी सी बहन दे दी। आज माशाल्लाह वो उसके भी बच्चे हो गए हैं, बहुत सी रौनकें हो गई हैं। और बच्चों को भी होता है कि हमारी खाला है, और खाला को भी था। इस खुशी के मौका पे वो मेरे घर तक आई और मेरे बच्चे भी खुश हो गए, उनके बच्चे भी मिलके खुश हो गए और ईद की खुशी जो थी वो मज़ीद दोबाला हो गई है। देखें, इसी तरह ही होती हैं ये छोटी छोटी सी खुशियाँ। बहुत सारे लोग हैं वो ये सोचते हैं कि भाई पता नहीं पैसा है, जायदाद है, चीज़ें हैं, ये बड़ा सभी यही कमाल की चीज़ें हैं। मगर ये जो छोटे छोटे रिश्ते होते हैं ये ही बहुत बड़े रिश्ते बन जाते हैं मोहब्बत में और खुशियों में। और इसी तरह से ही है, एक दूसरे के साथ आप खुशियाँ बांटें, मोहब्बत बांटें, और उन्हें भी होता है। और ये मेरा भांजा है, ये छोटा, ये शैतान सा भांजा है, बड़ी शरारतें करता है। अब ना आप इसके काम भी चेक कर रहे होंगे। और इसको तो जो था ना सबसे पहले था कि भाई जल्दी से ना हम लोग अपनी खाला के घर पहुंच जाएं। और मुझे भी बहुत अच्छा लगा है, मुझे भी बड़ी खुशी हुई है। और मुझे ये था कि इनके साथ जो रौनक लगी हुई है, ये अगर सोचती कि ना भी मैं जाऊं तो क्या था, ईद थी, ईद तो गुजर ही जानी थी। मगर इन्होंने ईद पे आके हमारे घर तो बहुत सी ईद की जो खुशियां थी वो उनको डबल कर दिया। और मुझे भी था कि चलें, ये रिश्ता, बहन का रिश्ता ही ऐसा होता है जिसमें इंसान जो है ना सभी कुछ भूल भाल के तो अपनी टेंशनें परेशानियां ख़त्म करके तो सोचता है कि थोड़ी देर इस लम्हे को ना एंजॉय किया जाए और खुश हुआ जाए। और मैंने भी यही सोचा, मैंने कहा कि जिस तरह से हम लोग अपने दुनियादारी के कामों में तो लगे ही रहते हैं, मगर किसी के पास भी किसी दूसरे के लिए टाइम नहीं होता। अब ये जो रिश्ते हैं ना वो कुछ इस तरह के हो गए हैं कि कोई किसी को ना टाइम देना या किसी के पास जाना या किसी को मिलना ज़रूरी नहीं समझता। सबसे बढ़ के बात तो ये है कि आप किसी को अगर फ़ोन भी कर लें तो आगे से वो बंदा ये सोच के भी आपका फ़ोन नहीं उठाता कि पता नहीं कोई ज़रूरत ही ना पड़ गई हो, किसी चीज़ की ना ज़रूरत हो, कोई पैसे ही ना मांग लें। जिस तरह महंगाई का दौर चल रहा है, लोगों की ज़रूरियात बढ़ रही हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे करते हैं, बहुत से बहन भाई ऐसे करते हैं कि अपनी बहनों के फ़ोन नहीं अटेंड करते या उन्हें फ़ोन नहीं करते, या ये सोचते हैं
کہ بھئی کہیں یہ ان کی کوئی ضرورت نہ ہو جس کے لیے کال کی ہو. کوئی بہن بھائی ہیں، کوئی بھابیاں ہیں، کوئی کزنیں ہیں، کوئی چاچے مامے کے بچے ہیں، کوئی بھی رشتہ دار ہیں، مگر پلیز آپ جو ہے نا ٹھیک ہے آپ کال اٹینڈ کریں، تھوڑا سا پیار سے بات چیت کریں، اور انہیں نہیں بھی آپ کی رینج اتنی نہیں بھی آپ دے سکتے ہیں، مگر آپ ایک لمحے کے لیے انہیں یہ تو کہہ سکتے ہیں نا کہ کوئی بات نہیں ہے، اگر برے دن ہیں تو اچھے دن بھی آ ہی جاتے ہیں. جیسا کہ آپ لوگ یہ سب جانتے ہیں کہ ہر بندے کی خواہش ہوتی ہے کہ سبھی لوگ سوچتے ہیں کہ جی ہمارے بھی بھائی ہوں، ہماری بھابیاں ہوں گی، بچے ہوں گے، مگر میں سمجھتی ہوں کہ ان کے ساتھ ساتھ آپ کی بہنیں ہونا بھی بہت ضروری ہیں. آپ کی بہن جو ہوتی ہے نا وہی آپ کے ساتھ دکھ جو ہے نا وہ شیئر کرتی ہے، اور آپ کو پتہ ہی ہے بھائیوں کے ساتھ تو دکھ شیئر نہیں کیے جاتے، بھائیوں کے ساتھ وہ باتیں تو نہیں کی جاتی جو بہنوں نے مل کے کرنی ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ کسی کو بھی کوئی ایسا دکھ نہ دے، کوئی ایسی پریشانی نہ دے، مگر پھر بھی وہ کہاوت ہے نا کہ جو ہے دکھ جو ہے نا وہ بہنوں کے ساتھ شیئر کیے جاتے ہیں. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. اللہ تعالیٰ سے ہر ٹائم یہ دعا مانگنی چاہیے، اللہ تعالیٰ ہر کسی پریشانی سے بچائے، مگر اپنی بہنوں کے ساتھ جو ہے نا وہ بہت زیادہ پیار کرنا چاہیے. یہ جو بہنوں کے رشتے کچھ اس طرح سے ہوتے ہیں، جو بڑی بہنیں ہوتی ہیں انہیں اپنی چھوٹی بہنوں سے بہت زیادہ پیار ہوتا ہے، اور وہ جو چھوٹی ہوتی ہیں انہیں ہر حال میں یہی نظر آتا ہے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ ساتھ جو بڑی بہنوں کا رشتہ ہے وہی سارا کچھ ہوتا ہے. اور اسی طرح سے یہ آج ہم لوگ بھی بہت زیادہ خوش تھے، میرے بچے بہت خوش تھے اس عید کی خوشی کے موقع پہ. اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں جی اتنی ساری آپ لوگوں کے ساتھ ہو گئی ہیں باتیں، ساتھ میں میرا ہو گیا کھانا بھی تیار. اور آپ لوگ میری ویڈیو پہ جو دیکھنے والے ہیں وہ کمنٹس میں آپ ضرور بتایا کریں آپ کو میری ویڈیو کیسی لگتی ہے، اور آپ لوگوں نے جو عید ہے وہ کیسے گزاری ہے. عید کی آپ جو ہے موقع پہ آپ لوگوں نے کیا بنایا، کیا کھایا، کہاں گئے آپ، اور کیسی جو ہے نا عید جو انجوائے کی اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ، یہ ضرور کمنٹ میں بتائیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے جو چینل کو دیکھنے والے نئے لوگ ہیں وہ میرے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجئے گا، اور کمنٹس میں بھی بتائیے گا آپ کو کیسی لگی. اچھا یہ جو شامیاں میں نے بنائی ہیں یہ میں نے دال اور چکن کی بنائی ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، آپ بھی ضرور ٹرائی کیجئے گا. دال جو تھی میں نے اس کو بھگو لیا تھا، اور اس کے بعد اس کو میں نے جو ہے ابال کے ساتھ میں چکن ڈال کے تو ساتھ اس کو میں نے جو ہے ریڈی کیا. کام تو کافی تھا، مگر میں نے یہ جو تھوڑی شارٹ سی ویڈیو بنا کے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں تاکہ آپ کے ساتھ جو ہے نا وہ ویڈیو بھی شیئر ہو جائے. اور اب ہم لوگ کھانا کھا لیں اور اس کے بعد پھر جو ہے نا یہ کریں گے آپ سے مزید بات چیت. اور اب آگے ہمارا کیک، میرے بھانجے کی برتھ ڈے بھی تھی، اور میں نے کہا کہ چلیں جی کھانے کے بعد جو ہے ساتھ میں میٹھا ہو جائے. اور وہ پھر ہم نے جو ہے کیک اس کو سرو کیا اور بچوں نے مزے سے کھایا. اور اچھا آپ یہ دیکھیے گا جس میرے بھانجے کی برتھ ڈے تھی اس نے تو کیک کاٹنا ہی تھا، تو دوسرے نے شروع کر دیا بھئی میں نے کاٹنا تھا، اس نے کیوں کیا. اچھا آپ یہ دیکھیں یہ جو ٹائم ہے نا اب سبھی پہ آتے ہیں، جب یہ لوگ جو بڑے ہو گئے ہیں ان کو بچپن کی یادیں آتی ہیں تو پھر ظاہر ہے اپنے بچوں کے عکس اسی میں ہی نظر آتے ہیں. اب یہ آپ دیکھ لیں دوسرا جو ہے نا اس نے تو کہا کہ بھئی اس نے کیوں کاٹ لیا ہے، حالانکہ برتھ ڈے اس کی تھی، مگر پھر میں نے بھی کاٹنا. میں نے کہا چلیں جی ٹھیک ہے آپ کاٹیں، سبھی کاٹیں، کاٹ کے کھانا ہے تو کیوں نہ اس کو باری باری سے کاٹ لیا جائے. اچھا پھر اس کی کٹنگ کی ہے، اور اس کے بعد ان کا جو چھوٹا بھائی ہے سب سے چھوٹا ہے، آپ اس کے کام چیک کریں. اس نے کہا میں تو پیچھے رہ گیا. اب اس کو جو ہے نا وہ اسے کاٹا تو جا نہیں رہا، مگر پھر اس کی ہیلپ کی ساتھ میں. تو اب یہ دیکھیں اس کے کام جناب، اس نے تو وہ تو سب کا استاد ہے. پھر کیک کی کٹنگ ساتھ میں ان کی تھی ان کی دادوں نے بھی بڑا انجوائے کیا، وہ بھی بڑی خوش ہوئیں میرے گھر، وہ پہلی دفعہ آئی تھی، اور وہ میری خالہ بھی ہیں، اور انہیں بھی مجھے میرے گھر آ کے مل کے بڑا اچھا لگا، ہمیں بھی بڑا اچھا لگا، بہت خوشی ہوئی وہ آئی ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں زندگی اور سلامتی دے.
تو اب اسی کے ساتھ ہم آپ سے چاہیں گے اجازت. اللہ حافظ.